बिल्कुल फ्रंट पे रोड था, सामने 2 मंजिला खूबसूरत कोठी थी। बाबा जी कहने लगे मेरा बेटा तो है लेकिन वो सामने उस कोठी में रहता है। मैंने कहा उस कोठी में? कहता हाँ हम यहाँ रहते हैं, वो उस कोठी में रहते हैं। मैंने कहा तो क्या वो तुम्हारे साथ नहीं रहता या तुम उनके पास जाकर नहीं रहते? कहने लगे मेरा बेटा, अच्छा ये बड़े लोग बड़े दिल के मालिक होते हैं, बुजुर्ग ये अक्सर पर्दा डालते हैं। वो बाबा जी वो कहने लगे मेरा बेटा तो बड़ा अच्छा था, जब से हम एक बहू लाए ना वो अच्छी नहीं थी, उसने मेरा बेटा छीन लिया। तो मैंने कहा फिर मिलने भी नहीं आता। बाबा का जुमला सुने, वो अच्छा बड़ी गोल मोल बात करते थे बाबा जी। कहने लगे नहीं मुलाकात होती कैसे? कहते हमें पता है उसकी ऑफिस का टाइम क्या है, हम ये दरवाजा खुला रखते हैं, जब वो निकलता है ना हम उसे देख लेते हैं। अच्छा माँ की आंखों में भी आंसू थे, बाप की आंखों में भी आंसू थे। मतलब ये था कि ये कलाम दिल चीरने वाला था, वो एक बड़े मनसब पे जरूर फायज था, लेकिन उसे इल्म नहीं था कि जिसने जन्म दिया ये कौन है, इनका मकाम क्या है, इनका मर्तबा क्या है। वो हर बात पे पर्दा डाल के कहने लगे नहीं मुलाकात तो होती है लेकिन ये मिलना गले मिलना नहीं था, ये मिलना हाथ मिलाना नहीं था। वो कहने लगे बड़े दिन हुए मुलाकात नहीं हुई, ईद पे भी नहीं मिले। हाँ हमने अपने बेटे को देखा, हम चेहरा देख लेते हैं, हम खुश हो जाते हैं। मैंने कहा दरअसल बाबा जी वो जानता नहीं था कि तुम्हारा मकाम क्या है। अगर उसे इल्म होता, वो जितना बड़ा ऑफिसर जिस मनसब पे फायज है वो तुम्हारे हाथ भी चूमता, तुम्हारे पांव भी चूमता, उससे रब राजी होता, रब का महबूब राजी। सुभान अल्लाह। और आज जितने दोस्त तशरीफ फरमा है, बिलखुसूस आप तो अच्छे लोग हैं, अल्लाह की जिक्र की महफिल में आए हैं। दरअसल ये बात मैं उनसे कर रहा हूँ, हो सकता कोई भूला हुआ शख्स हो, सुस्ती हो, काहली हो, ये लोग होते मेहमान नहीं। जब ये चले जाते हैं ना उनसे जाके पूछो जिनकी आज मां नहीं है, उनसे जाकर पूछो जिसका बाप आज दुनिया में जिंदा नहीं है। आप देखना छोटा बेटा बड़ा हो तकलीफ हो ना, माँ को सुकून नहीं मिलता, वो रोती हुई आती बेटा तुझे खैर है, तुझे नींद नहीं है? वो कहते नहीं मैं ठीक, कहते नहीं तू अभी तक सोया नहीं, तूने कुछ खाया नहीं, वो तो इतने तड़प रहे हो। बाप को देखे सारा दिन मेहनत मजदूरी करते हैं, ख्वाहिश होती है खुद वो अनपढ़ होते हैं, सादा लोग जाहिल तालीम से आरी होते हैं, लेकिन माँ बाप की ये ख्वाहिश रही मेरा बेटा आला तालीम याफ्ता हो, आला मनसब पे फायज हो। एक वक्त आए वो हमारा नाम रोशन करेगा, एक वक्त आएगा वो हमारा सहारा बनेगा। तो जब बूढ़े माँ बाप को औलाद की जरूरत हो तो वो रुख फेर ले, समझे फिर तुमने नबी की गुलामी का हक अदा नहीं किया, फिर जो सजदे किए सजदे का हक अदा नहीं हुआ, जो बज़म सजाई उस बज़म का हक अदा नहीं हुआ। तुम तो मेरे नबी के गुलाम हो, तुम तो मुस्तफा वाले हो, तुम तो औलिया वाले हो, तुम तो मोहब्बत वाले हो, फिर तुम्हारे माँ बाप तुम्हें तरस रहे हूँ, समझना फिर तुमने वफा नहीं की। आज ये पैगाम है नौजवानों के लिए और उन दोस्तों के लिए जो आज भूले हुए हैं, रुख न फेरना, इन्हें खुश करना। यकीन जाने तुम वजीफे तो पढ़ते होगे ना, कलाम पढ़ते होगे कि मुश्किल हल हो जाए, माँ बाप से दुआएं लेना, अल्लाह तुम्हारी मुश्किल हल करेगा। वो बड़ा करीम है। जब ये लोग हाथ उठाते हैं ना तुम उनकी खिदमत करोगे, उनके हाथ चूमोगे, अल्लाह राजी होगा। बाद दफा वालिदैन की भी कोताहियां होती हैं, सुस्तियां होती हैं, लेकिन कुरान कहता है उन्हें उफ तक नहीं कहना, वो माँ बाप है, तुम ख्याल रखना वो अच्छे हैं या बुरे, लेकिन अच्छाई किरदार अदा करना चाहिए, उन्हें लिहाज करना चाहिए। लेकिन मैं इस तरफ जाना नहीं चाहता माँ बाप की तरफ, मैं सिर्फ अपने नौजवान दोस्तों से हम कलाम होना चाहता हूँ। ये 15 शाबान गुजरी है, शब बरात वाले दिन हम थे जंग की सरजमीन, हम जब मस्जिद के करीब गए खिड़कियां खुली हुई थी, मैंने बड़े बड़े नौजवानों को देखा, आंखों नम थी, सजदा रेज थे। मैंने कहा कैसे खुशबख्त इंसान है, कोई तो वो है जो मार्केटों में घूम रहे हैं, गप्पे आंक रहे हैं, और ये नौजवान ये खुशबख्त मस्जिद भरी हुई है, सैकड़ों लोग अल्लाह के घर में आए, सजदा रेजियां कर रहे थे, रो रहे थे, दुआएं मांग रहे थे। जब फारिग हुए ना तो बयान के अंदर मैंने ये बात की, खुशी हुई तुम लोग यहाँ अल्लाह के घर में आए हो, कितनी सादत की बात। इस अजीम रात में अल्लाह ने तुम्हें सजदों की तौफीक अता फरमाई। लेकिन मैंने कहा एक बात ध्यान में रखना, आए तो अल्लाह के घर में हो रब को मनाने, अगर माँ नाराज है ना तो सोने से पहले जाके उससे राजी करना, बाप नाराज है तो जाकर सोने से पहले उसे राजी करना, रब भी राजी होगा, मुस्तफा भी राजी। सुभान अल्लाह, अल्लाह अल्लाह।
اللہ اکبر یا رسول اللہ. اچھا یا فیصل آباد کی سرزمین یہ درد دل تھا. بس اسی لیے اسی موضوع کا میں نے انتخاب کیا. فیصل آباد ہم گئے ایک جگہ پہ, وہاں ایک بوڑھی خاتون ملی. میں نے پوچھا کیا حال ہے؟ بڑی محبتوں کا اظہار کیا, وہ ماں جیسے محبت, پیار. میں نے کہا تمہارے بیٹے کیسے ہیں؟ یقین جانے میں ممبر پہ بیٹھا ہوں. کچھ سال پہلے ملک صاحب نے مجھے ایک بات سنائی تھی, مجھے بڑا یاد ہے. کسی آفیسر کے گھر یہ بھی مہمان بن کے گئے تھی تو کوٹھیوں کے وہ مالک بڑے منصب پہ فائز تھے, لیکن باپ کو اپنے گیٹ پہ آرام کرنے کے لیے لٹایا ہوا تھا. خود اندر اے سی روم ہے, ہیٹر چل رہے ہیں, اور بابا باہر پنڈال میں پڑے ہوئے ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. تو فیصل آباد کی سرزمین میں جو وہ خاتون ملی بوڑھی, تو اس نے پتا, میں نے پوچھا کیا حال ہے؟ کہتے ہیں بس ٹھیک ہوں. میں نے کہا تمہارے بیٹے کیسے ہیں؟ تو ماں کی آنکھیں نم ہوں, کہنے لگی بیٹا تو جوان ہے لیکن مجھے آج تک ماں نہیں کہا. بیٹا ہے, لوگ دعائیں مانگتے ہیں, مالک میرے بیٹا نہیں ہے, بیٹے کی نعمت سے نواز. اولاد نہیں ہے, ڈاکٹرز کے پاس جاتے ہیں, بزرگوں کے پاس جاتے ہیں, دعائیں مانگتے مانگتے تھک جاتے ہیں, اللہ کرم فرما دیتا ہے. 10 سال بعد 20 سال بعد اولاد جیسی نعمت ملتی ہے. پھر جب وقت آئے, وہ ماں کہنے لگی اللہ نے بیٹے کی نعمت سے نوازا, جوان ہوا, ہمیں بھی بڑی امیدیں وابستہ تھی, لیکن مجھے آج تک جب سے وہ بڑا ہو گیا ہے نا, مجھے ماں نہیں کہا. اس کا وہ جملہ دل چیرنے والا آج بھی میرے سینے پہ لکھا ہوا ہے. اور میں نے اس کو یہی بات کی تھی, ماں دراصل اسے علم نہیں تھا کہ تو کیا ہستی ہے. اگر وہ جانتا وہ تیرے پاؤں چومتا, پھل کیا ملتا, اللہ بھی راضی ہوتا, مصطفیٰ بھی راضی. سبحان اللہ. اگر آپ مسجد میں جاتے ہیں نا, سجدے کرتے ہیں, سمجھنا خوشبخت ہوں, خوش نصیب ہوں, لیکن تیری وجہ سے ماں پریشان ہو, رو رہی ہو, تو اسے تکلیفیں دیتا ہے, پھر سمجھنا جو سجدے کی ہیں حق ادا نہیں ہوا, پھر میرا مالک مجھ سے راضی نہیں ہوگا. ایک غلام ہے حضور کی بارگاہ میں, تھکے تو نہیں ہے. میں توجہ کا طالب آپ کے دلوں کے دروازے پہ دستک دینا چاہتا ہوں, اور بالخصوص جن کے ماں باپ زندہ ہے نا, میں تو کہتا ہوں وہ بڑا خوش بخت انسان ہے, خوش نصیب ہے جس کے والدین زندہ ہے, یا دونوں میں سے ایک. دونوں بڑی بات ہے, دو نہیں تو ایک زندہ ہے نا, وہ اس زمانے کا سب سے خوش بخت انسان ہے. پھر اللہ اسے خدمت کی توفیق عطا. سبحان اللہ. اور جس کے چلے گئے ہیں, میرا مالک ان کی بخشش فرمائے. اور اگر کوتاہی ان کی قبر پہ جایا کرو, قریب ہفتے میں ایک دن جا کر اللہ کی بارگاہ میں ان کے لیے دعائیں مانگنا, بخشش کی, کرم کی, کہ اللہ ان کی قبروں کو جنت الفردوس کا مرکز بنا دے. غلام آیا, عرض کرتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنے ماں باپ کی بڑی خدمت کرتا ہوں, میں ان کے کھانے کا بندوبست کرتا ہوں, ان کے لباس کا بندوبست میں کرتا ہوں, بڑا خیال رکھتا ہوں, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی مجھے اچھا نہیں سمجھتے, وہ لڑتے رہتے ہیں. جب یہ بات اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے سنی تو خواہش ہوگی نا, مجھے رعایت مل جائے گی کہ چھوڑ دو, الگ ہو جاؤ. 100 خواہشات سوچیں ہو سکتی ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا, بڑی پیاری بات, آپ نے فرمایا وہ لڑتے رہے تم خدمت کرتے رہو, وہ لڑتے رہے تم خدمت کرتے رہو. سبحان اللہ. فرمایا تمہیں پتہ نہیں ہے کیونکہ تم نے ان کا حق جو ادا نہیں کیا. فرمایا پتہ نہیں ہے جنت ان کے قدموں کے نیچے ہے. یہ جملے جب اس غلام نے سنے نا, قسم اٹھائی, واللہ لا اقول لا شیء یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے میرے رب کی قسم آئندہ میں کوئی بات نہیں کروں گا. وہاں سے وہ اٹھا, سیدھا اپنے گھر آیا اور آ کر اپنی ماں کے قدم چومے. ظاہر جس ماں کے قدم چومے جا رہے ہوں گے وہ کتنی خوشی ہوئی ہوگی, بڑی حیران ہوئی کہ آج میرا بیٹا میرے قدم چوم رہا ہے. تو جب ماں نے حیرت سے دیکھا نا, پتا بیٹا کیا عرض کرتا ہے, عرض کرتا ہے ماں یہ میرے نبی کا حکم ہے, مزاتب ہے سرکار معاشر میں کہہ دیں وہ دیکھو ہمارا غلام آ رہا ہے. یہ تو گوڑا موڑ کے لاتا ہے. آپ تو اس سرزمین پہ بستے ہیں جہاں اللہ کے عظیم بندے دھرتی پہ جلوہ افغان ہوئے, دنیا آ کر فیض یاب ہوئی. تو آج آپ اس بزم میں آئے ہیں جہاں ذکر خدا بھی ہے, ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے. آج ہمیں سوچنا ہوگا, ہو سکتا ہے انسان ہے, کمزوریاں ہیں, لیکن یہ نہ سمجھنا میرے مالک کا کرم کا دروازہ ہر وقت
کھلا رہتا ہے. کوئی صبح کو آئے وہ پھر بھی قبول کرتا ہے, کوئی رات کی تاریکی میں آئے میرا رب پھر بھی اسے قبول کرتا ہے. یقین جانے ہم توجہ نہیں دیتے, ہم دوستوں کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں, کرنا چاہیے. ایک محسن, ایک دوست جس نے آپ کے لیے راستہ بنوایا تو اس کا بھی خیال کرتے ہو, جس نے تمہیں نوکری دلوائی اس کا بھی خیال کرتے ہو, جس نے تمہیں بلڈ دیا ہوگا تم اس کا بھی خیال کرتے ہو. کرنا چاہیے, محسن ہے نا. لیکن محسن حقیقی رب کریم کی ذات کے بعد اگر دنیا میں کوئی ہے نا وہ تمہارے حقیقی والدین. سبحان اللہ. آپ نے کبھی سوچا نہیں جب صرف سانس لے سکتے تھے وہ کون تھا جو کھانے کا بندوبست کرتا تھا, جو پینے کا انتظام کرتا تھا, جو سردی سے بچاتا, جو گرمی سے بچاتا, بہل و براز گندگی کو صاف کرتا. وہ کون لوگ تھے؟ صرف سانس لینا جانتے تھے اور کچھ نہیں کر سکتے تھے. تو پتہ چلتا ہے کہ وہ اگر ہستیاں کوئی تھی تو وہ انسان کے اپنے ماں باپ تھے. یقین جانے خوش بخت ہے وہ لوگ جنہیں اللہ نے ماں باپ جیسی نعمت دنیا میں نصیب کر رکھی ہے, پھر اللہ نے خدمت کی توفیق عطا فرمائی. بڑی پیاری بات. دراصل راشد صاحب سے میری بات ہوئی تھی کہ ہم انشاءاللہ پروگرام کو 12 بجے تک کلوز کریں گے, تو میں انشاءاللہ اسی طرف آ رہا ہوں دوبارہ. پنجابی شاعر نے ایک بڑی پیاری بات کی, میں اکثر یہ پڑھتا رہتا ہوں کہ جس گل نہیں سانو رب کلیا او کرنا یاد نہ ریا. جس گل نہیں سانو رب کلیا او کرنا یاد نہ ریا. اسی پہ گئے جیتن دے چکراں وچ تے سن ہرنا یاد نہ ریا. تے ساری عمر سیف ادھار چ گزری, ساری عمر سیف ادھار چ گزری. کسی کی گاڑی چھین لی, موٹر سائیکل اٹھا لی, موبائل نکال لیا, پرس نکال لیا, ڈاکہ ڈال دیا. علم نہیں تھا کہ میں غلام کس کا ہوں, میں امتی کس کا ہوں. جس طرح حافظ صاحب بیان کر رہے تھے, یہ خواہش تو اللہ کے نبیوں نے کی کہ مالک نبوت جیسا انعام نہ دے, اپنے یار کا امتی بنا. سبحان اللہ. ہم اس عظیم الشان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی. پھر بھائی بھائی کو لوٹ رہا ہوں, بھائی بھائی کا حق مار رہا ہوں. یہ غلامی نہیں ہے, یہ ہماری کوتاہیاں ہیں. تو شاعر نے بڑی پیاری بات کی کہ جس گل نہیں سانو رب کلیا او کرنا یاد نہ ریا. اسی پہ گئے جیتن دے چکراں وچ تے سن ہرنا یاد نہ ریا. تے ساری عمر سیف ادھار وچ گزری تے سن بھرنا یاد نہ ریا. فانی دنیا وچ انج دل آیا سانو مرنا یاد نہ ریا. اسی پہ گئے جیتن دے چکراں وچ تے سن ہرنا یاد نہ ریا. تے جس گل نہیں سانو رب کلیا او کرنا یاد نہ ریا. حضرت موسیٰ علیہ السلام, آپ اکثر علماء سنتے رہتے ہیں, اللہ کی بارگاہ میں ہم کلام ہوئے, عرض کرتے میرے مالک جنت میں میرا ساتھی کون ہوگا, جنت میں میرا ساتھی کون ہوگا. بڑی قابل توجہ بات. میں اپنی بات کو اختتام کی طرف لا رہا ہوں. اللہ کریم نے فرمایا فلاں شہر میں ایک قصاب رہتا ہے, وہ تیرا ساتھی ہوگا. حضرت موسیٰ علیہ السلام سوچنے لگے کہ قصاب میرا ساتھی ہوگا. اب میں جا کر دیکھتا ہوں وہ کرتا کیا ہے. چلنا شروع کیا, اللہ کے نبی ہے, کمال دیکھیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہو کر اسے دیکھنے آئے کہ یہ کیسا ہے. آئے تشریف فرما ہوئے, دیکھتے رہے. دیکھا کوئی خاص فنکشن نہیں تھا, کوئی خاص ترکیب نہیں تھی, بس لوگ آتے ہیں, گوشت لیتے ہیں, پیسے وصول کرتا ہے, کہتے ہیں کوئی خاص عمل تو نہیں, یہ جنت میں میرا ساتھی کیسا. سوچا گھر جاتے ہیں, وہاں دیکھیں کہ وہاں کیا کرتا ہے. اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ نے ارشاد فرمایا اے قصاب آج میں تیرا مہمان ہوں. اچھا یہ مہمان بننے کے لیے نہیں جا رہے تھے نہ دعوت اڑانے, یہ دیکھنے جا رہے تھے کہ یہ کرتا کیا ہے, کہ یہ قیامت کے دن جنت میں میرا ساتھی ہوگا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائے نا, جس گھر میں وہ نوجوان, وہ خوش بخت انسان داخل ہوا, وہاں ڈھانچے تھے ہڈیوں کے, ضعیف, کمزور, نحیف, بالکل کمزور, نہ اٹھنے کے قابل نہ بیٹھنے کے قابل. یہ خوش نصیب نوجوان, یہ انسان جو قصاب کا کام کرتا تھا, اس نے آ کر ان کے لیے غذا تیار کی, پھر آ کے بیٹھ گیا اور گود میں ان کے سر کو رکھا. گود میں سر کو رکھ کر وہ جو غذا تیار کی تھی ان کو کھلانے لگا. جب وہ غذا چبا لیتی نا, بعد میں منہ حرکت کرتا, حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھتا
غذا चबाने के बाद ये फिर चेहरा हरकत क्यों करता है? आप करीब तशरीफ लाए तो पता वो माँ क्या कहती थी? अल्लाह की बारगाह में अर्ज करती कि ऐ मेरे मालिक, मेरा बेटा मेरा बड़ा ख्याल रखता है, इससे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करवा। हजरत क्या माँ थी, क्या उसकी सोच थी, क्या उसकी फिक्र थी कि मेरे मालिक ये मेरा फर्माबरदार है, मेरा ख्याल रखता है, इससे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करवा दे। और दूसरी बात कि ऐ मेरे मालिक जन्नत में इसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का साथी बना दे। ये जुमले सुन लिए तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा हुए। जब वो फारिग हुआ आपने इरशाद फरमाया तुझे मुबारक हो, अल्लाह करीम ने तेरे बुजुर्गों की दुआओं को कबूल कर लिया। वो हैरान हुआ कि ये कौन अजनबी शख्स और मुझे ये बात इरशाद फरमा रहे हैं। आपने फरमाया तेरी माँ की ये दुआ ना कि ऐ मालिक इसे मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करवा। फरमाया वो अल्लाह का नबी है तो मूसा अलैहिस्सलाम मैं। उसकी खुशियों की इंतहा न रही कि अल्लाह का नबी आज मेरे घर में मेहमान बना हुआ है। फिर दूसरी बात फरमाया तेरी माँ की, तेरे बुजुर्गों की दूसरी दुआ ये है कि ऐ मालिक इस जन्नत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का साथी बना दे। फरमाया मुबारक हो, अल्लाह ने ये दुआ भी कबूल कर ली। तुझे खुशखबरी देता हूँ जन्नत में तू मेरा साथी होगा। कुछ तो लेके उठो अहले सफा के दर से, क्योंकि ये दर करीब है मुस्तफा के दर से। मेरा मालिक इरशाद फरमाता है इबादत मेरी सजदे मुझे करने हैं। वबिल वालिदैन ihसाना, माँ बाप का ख्याल रखना। यकीन जाने जब ये लोग चले जाएंगे फिर कोई नहीं कहेगा बेटा आज नींद नहीं है, आज तूने मेडिसिन नहीं खाई। ऐ बेटा तुझे क्या प्रॉब्लम है, तू कोई बात नहीं करता। वो माँ वो बाप, आप देख रहे हैं ये इस्लामाबाद, ये तो इस्लामाबाद है, देहातों में जाके देखें, माँ बाप को देखें, जूते टूटे हुए होते हैं, कपड़े फटे पुराने होते हैं, लेकिन जब बेटा घर से निकलता है ना स्कूल जाने कॉलेज जाने के लिए, नए बूट होंगे, नई वर्दी होगी। एक शहजादा माँ बाप के पास खाने के भी पैसे नहीं होंगे, लेकिन तमन्ना रहेगी मेरी औलाद आला तालीम याफ्ता हो, आला मनसब पे फायज हो। और फिर हम तो नबी के गुलाम हैं, हम तो औलिया वाले हैं, हम तो सहाबा किराम वाले, अहले बैत वाले, मुस्तफा वाले। अगर हम कोताही करते हैं फिर समझना वफा नहीं की। मजा तब है सरकार माशर में कह दे वो देखो हमारा गुलाम आ रहा है।